الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله نظر في قلوب العباد فاختار محمدا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي توجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. درود پاک. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعليه وبارك وسلم. عزيز الاحترام گرہ قدر سامعین، عزیز ساتھیوں، محترم دوست اور معزز بزرگوں، پس پردہ میری آواز سننے والی محترم ماں اور بہنوں، دوسری مرتبہ غالباً آپ کی اس مسجد میں حاضری کا موقع ملا ہے. دعا کریں اللہ پاک حق سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں طوفان آیا اور چاروں طرف سے پانی نے ہر چیز کو گھیر لیا. اللہ تعالی نے اس کشتی کے بنانے کا حکم حضرت نوح علیہ السلام کو دیا تھا اور جن لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام کی مانتے ہوئے اس کشتی میں سوار ہو گئے اور سواری کی، اللہ نے تمام حالات سے ان کو محفوظ رکھا اور وہ طوفان کی زد میں نہیں آئے. اور جنہوں نے عقلی گھوڑے دوڑائے، عقل چلائی، یہاں تک کہ خود نوح علیہ السلام کا بیٹا جو کہتا تھا میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، وہ بھی محفوظ نہیں رہا. تو اگر آج ہم اپنے ارد گرد ماحول میں دیکھیں تو ہر طرف ہم بھی مختلف طوفانوں میں گھیرے میں آئے ہیں اور مختلف عذابات کی لپیٹ میں. ان تمام طوفانوں اور عذابات سے بچنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی کشتی، آپ وسلم کی سنتوں کی جو کشتی ہے، جو اس میں سوار ہو جائے گا اللہ رب العزت اسے ہر قسم کے طوفانی اثرات سے محفوظ رکھیں گے. اور اگر کوئی عقل چلائے گا نبی کے طریقے کے مطابق تو پھر اس کے اثرات برے اس کو نظر آئیں گے. آج ہماری ذلت کا جو سبب ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے نبی کی ثقافت اور کلچر سے متاثر ہونے کے بجائے ہم
یورپ کے کلچر سے متاثر ہیں، کفر کے کلچر سے متاثر ہیں. اور صحابہ کیوں کامیاب تھے؟ کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثقافت سے متاثر تھے. آج ہمیں اگر انگریز کوئی کلچر یا ثقافت یا فیشن دے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. اور آپ دیکھیں انہوں نے ہمیں کس کس طرح کا نمونہ بنایا اور ہم وہ نمونہ بننے کے لیے بھی تیار ہیں. ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ پانچ قدموں سے اوپر رکھو، ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں. اور انگریز کے کلچر کے جب ہم نے چڈے پہننا شروع کیے تو گھٹنے بھی دکھا دیے. اور کچھ عرصہ پہلے تو ایک فیشن نکلا تھا، نوجوان جینس کی پینٹ کو گھٹنوں کی طرف سے پھاڑ کے چلتے تھے. اور بیچارہ کوئی جینس والا موٹر سائیکل سے پھسلا ہوگا، گھٹنوں کے بعد رگڑ کھائی ہوگی، وہ پھٹی ہوئی دیکھی ہوگی کسی نے، اس نے سوچا یہ بھی کوئی فیشن ہے. چنانچہ نوجوانوں نے اپنے گھٹنوں کی طرف سے پھاڑنا شروع کر دی اور وہ پینٹ بھی پھٹی ہوئی نظر آتی تھی. اللہ کرے کوئی نوجوان پچھلے اور سرین کے بل بھٹتا ہوا جائے تو یہ قوم اس کے لیے بھی تیار ہے. اگر انگریز نے اس کو کہہ دیا اس کے لیے بھی تیار ہے. اب آپ دیکھیں نا، اب ایک نمونے کی ایک اور مثال میں بات بالکل واضح کرتا ہوں. فرنٹ کٹ داڑھی، چھوٹی سی یہاں چوہے کی دم کی طرح ایک لائن آ رہی ہوگی، ایک یہاں سے آ رہی ہوگی، اور بیچ میں جو ہے جیسے اس نے پتہ نہیں کیا کر دیا ہو. اب اس نے تمہیں نمونہ بنایا، ہم اس کے لیے تیار ہیں. بال ایسے ہیں یہاں سے یہاں تک پورا گنجا اور بیچ میں صرف تھوڑے سے بال ہیں، اب اس کے لیے بھی تیار ہے. یعنی اس نے جس قسم کا نمونہ بنایا اور وہاں کا مکمل یہاں سے داڑھی غائب اور تھوڑی کے نیچے چھوٹی سی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انگریز کے کلچر سے اور اس ثقافت سے ہم اتنے متاثر ہوئے کہ اس نے ہمیں جو کچھ بنوایا ہم اس کے لیے تیار ہیں. اور ہمارا نبی ہمیں اتنی پیاری سنتیں دے دے، اتنی ادا دے دے کہ میرا نبی حسین، نبی کے ایک ایک ادا حسین، میرا نبی پیارا، میرے نبی کی ایک ایک ادا پیاری. اور اس کا اندازہ کریں کہ اللہ نے اپنی محبت کی کسوٹی یہ رکھی ہے کہ تم میرے محبوب کے طریقے سے چلو، میں تم سے محبت کروں گا. تو سولہویں صدی میں بھی میں اس دن میر پور خاص پر بیان کا مستورات کا میں سوچ رہا تھا کہ میں بات کیا کروں. اتنے میں اسی طرح کرسی پہ بیٹھا تو جس طرح یہ آپ کی مسجد کا برآمدہ اور شہر اور خود کا وضو خانہ سامنے تھا، اب میں سوچ رہا ہوں کہ بات کیا کروں. اتنے میں ایک بچہ وہاں گیا، اس نے عجیب عجیب طرح چھلانگے لگائی، گلاس کے اوپر سے پکڑا، مشین کا جو نل کا بٹن ہے وہ دبایا، پھر عجیب اسٹائل. اچھا اس کی جتنی ادائیں تھیں وہ ساری میرے بیٹے کی طرح لگ رہی تھی. اور میں اسی کو کافی دیر تک دیکھتا رہا، بالکل وہی تھی شکل و صورت میں نہیں، شکل و صورت کے رنگ کا وہ کالا تھا، جسم سے وہ کمزور تھا، پتہ نہیں کون سی قوم کا تھا. لیکن مجھے تو اس لیے اچھا لگ رہا تھا کہ میرے بیٹے کی ادائی مجھے اس میں نظر آ رہی تھی. تو بہو وہی چیز، وہی انداز، وہی اسٹائل، اسی طرح گلاس پکڑنا، اسی طرح بیٹھنا. مجھے اتنا اچھا لگا کہ وہ بچہ وہاں سے چل کے میرے بیان میں آیا، میں اسی کو دیکھتا رہا، وہ آگے سامنے بیٹھا، بس مجھے موضوع مل گیا. میں نے ان سے کہا دیکھو ابھی ایک بچہ یہاں تھا، وہ یہاں آ کے بیٹھا ہے اور اس نے آج یہ سب کچھ کیا کیونکہ اس میں میرے بیٹے کی ادائیں تھی. تو مجھے وہ اچھا لگا، اس کے گلاس پکڑنے کا اسٹائل وہ تھا، بیٹھنے کا اسٹائل وہ تھا، اسی طرح کھدکنے کا اسٹائل وہ تھا، مجھے اچھا لگا. اور مجھے نہیں پتا یہ بچہ کس کا ہے، کون سی قوم کا ہے، کون سی زبان والا، لیکن کیونکہ اس نے ادائیں میرے بچے کی تھی مجھے اچھا لگا. میں نے کہا آج چودہویں صدی کے اندر جس میں میرے نبی کی ادائیں پائی جائیں گی تو کیونکہ میرے اللہ کو، میرے نبی کو بڑی محبت ہے، تو یہ انسان بھی پھر اللہ رب العزت کو پسند آئے گا. اللہ پاک کو یہ نہیں، اس سے غرض نہیں کہ یہ کون سی قوم والا، کون سی زبان والا، کون سی قوم والا. اگر یہ رنگ کا کالا بھی ہوگا اور اپنے حسب نسب کے اعتبار سے کمزور بھی ہوگا، لیکن اسٹائل، انداز، ادائیں سب میرے نبی جیسی ہیں، اللہ رب العزت کو یہ بھی پسند آئے گا. ابو لہب گورا، خوبصورت، سولہ، اللہ کو پیارا نہیں لگا.
حبشے کا بلال کالا، لیکن چلے یہاں آواز جنت کی گلیوں میں آتی ہے، کیونکہ ادائیں جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم والی، اور وہ صرف نبی سے متاثر تھے صحابہ، کبھی تو دریاؤں پہ گئے تو دریا بھی بنس میں زمین کے ان کو راستہ دے، وہ نبی سے متاثر تھے، اس لیے پوری دنیا ان سے متاثر تھی، جبھی تو جنگل میں پہنچے صحابہ، آس پاس آبادی والوں نے کہا جنگل میں نہ جانا، یہ بڑے خطرناک درندے جانور ہیں، انہوں نے کہا اچھا، ایک صحابی درخت پہ کھڑے ہوئے اور اعلان کیا جنگل کے درندے محمد کے غلام جنگل میں آ گئے ہیں، صبح ہونے سے پہلے جنگل خالی نہ کیا، تمہاری زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں، آسمان و زمین نے وہ منظر بھی دیکھا کہ شیرنی اپنے بچے کو منہ میں لے کے بھاگ رہی ہے، بھیڑیا اپنے بچے کو منہ میں لے کے بھاگ رہا ہے، وہ نبی سے متاثر تھے، ساری دنیا ان سے متاثر تھی، حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگل میں اپنے ساتھیوں سے بچھڑ گئے، اب کوئی ملتا نہیں قافلہ، اتنے میں شیر آیا، شیر نے جنگل میں جیسے ان کو دیکھ کے بھاگا، وہی تو سوچے کہ خبردار اگر تو جنگل کا شیر ہے تو میں محمد کا شیر ہوں، بس وہ وہیں پہ ٹھنڈا ہوا، اپنی دم سے اشارہ کیا کہ میری پیٹھ پہ بیٹھو، حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیٹھ پہ بیٹھے اور وہ جنگل کو کراس کرتے کرتے یا کہ قافلے والوں تک حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہنچا کے آئے، وہ نبی سے متاثر، ساری چیزوں کو اللہ نے ان کا تابع کیا، اور اگر آپ کہیں گے وہ تو صحابہ سے اور جی ہم ان جیسے کیسے بن سکتے ہیں، تو تمہارے پڑوسی ملک افغانستان میں دیکھو، جو طبقہ جس نے 7 سال مثالی حکومت کی وہ نبی سے متاثر تھا، جس جگہ اگر ان کی حکومت میں وہ کہیں کہیں مذاکرات کے لیے کہیں گئے، ان کی پگڑیاں نہیں اتری، ان کے اسٹائل نہیں بدلے، ان کے اپنے کلچر نہیں بدلا، اور آج دیکھو 43 ملکوں کو لوہے کے چنے کروا رہے ہیں، 43 ملکوں کو دن میں تارے دکھا رہے ہیں، نبی سے متاثر ہے، اللہ رب العزت نے پوری دنیا کو ان کے سامنے جو ہے وہ جھکا دیا ہے، اور پوری دنیا کی سپر طاقتیں ان کے سامنے ذلیل و رسوا اللہ نے کر کے رکھ دی۔ میرا بھائی بات صاف یہ ہے کہ ہم ہیں صرف مسجد کی حد تک کے مسلمان، بازار کے مسلمان پتہ نہیں نظر ہی نہیں آتے، باہر کے مسلمان نظر نہیں آتے، آج کسی وی آئی پی ہوٹل میں کھانا ہو، اچھا خاصا دیندار جو ہوگا وہ بھی اپنی ٹوپی کو کرے گا فولڈ اور رکھے گا جیب میں، پائیں سے اگر ٹکنوں سے اوپر رکھتا ہوگا سکھا کے ٹکنوں سے نیچے لے آئے گا، اور صحابہ دیکھو کیسے متاثر ہے نبی سے، صرف حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ ایران میں بطور سفیر کے گئے، ایران کے بادشاہ نے سفیر کی جو دعوت کی کھانا لگوایا، تو چنانچہ اس کھانے کے اندر بہت سے لوگ شریک تھے، حضرت سفیر حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کھانا کھانے لگے تو نوالا منہ میں ڈالنے لگے تو ان کے ہاتھ سے نوالا گر گیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان بچھا کے کھانا کھاتے، اب جب نوالا گرا تو اس جگہ سے یہ چیز مایوب سمجھی جاتی تھی کہ جو نوالا گر گیا اس کو کھا کے کھاؤ، اور میرے نبی کی سنت ہے کہ صاف جگہ نوالا گرے تو کھا کے کھاؤ، جس نوالے میں برکت ہوتی ہے شیطان اس نوالے کو ہاتھ مار کے گرا دیتا ہے، اب ایک طرف نبی کی سنت اور ایک طرف دنیا والے اس عمل کو حقیر سمجھ رہے ہیں، اور ایران کے بادشاہ کی دربار میں جب نوالا گرا تو سب جتنے بیٹھے ہوئے تو انہوں نے انہی کو دیکھنا شروع کر دیا حضرت حذیفہ کو، اب یہ کیا کرتے ہیں، ہم جیسے ہوتے پتہ نہیں پھر کیا کرتے، لیکن وہ صحابہ تھے، وہ صرف نبی کے حسن سے متاثر تھے، وہ صرف نبی سے متاثر تھے، آپ جانتے جب کفار نے دیکھا نا صحابہ فاتح بنتے چلے جا رہے ہیں ہر جگہ یہی فاتح، کیا وجہ ہے، پیٹ تو پتھر ہے لیکن بڑی بڑی سلطنتوں کو پاس پاس کرتے ہیں، وہ کافروں نے کہا جی ان کا رب ان سے راضی، ان کے رب کو ناراض کر دو، ان کے پھر دیکھو کہا کیا ہوگا، ابھی ایک لشکر نے یہاں سے گزرنا ہے، دونوں طرف اوریانی لباس میں عورتوں کو کھڑا کر دو، بس کسی ایک کی بھی نظر پڑ گئی دیکھنے لگے گا اللہ کی مدد ان کے رک جائے گی،
ہاں یہ طریقہ صحیح ہے. 10,000 کا لشکر وہاں سے گزرا راستے کے دونوں طرف. کفار نے اوریانی لباس میں عورتوں کو کھڑا کیا. وہاں ان کے امیر کو پہلے پتہ چل گیا, کسی نے بتا دی آگے یہ سازش انہوں نے کی ہے. بس زیادہ انہوں نے نہیں کہا, صرف اتنا کہا کل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, ان سے کہہ دو مومنوں سے کہ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھا کریں. بس صرف اتنا کہا, زیادہ لمبی تقریریں نہیں کی. 10,000 کا لشکر وہاں سے گزرا ہے, ایک نے بھی نظر اٹھا کر نہیں دیکھی, ایک نے بھی نہیں اٹھا کے دیکھی. ان کی جو سردار تھی لڑکیوں کی, اس نے فوراً اپنے سر پر دوپٹہ پہنا. یہ مخلوق کون سی تھی, یہ کون سی مخلوق تھی کہ جس نے ایک نظر, ایک تو نظر اٹھانا ہے اور ایک ترسی نظر دیکھنا, ایک ترسی نظر, ترسی نظر بھی نہیں دیکھی. بھائی کیا وجہ ہے, انہوں نے کیوں نہیں دیکھا؟ تو بعض حضرات کہتے ہیں کہ ان میں سے ایک نے کہا کہ تمہیں کیا پتا, جب سے انہوں نے محمد کے حسن کو دیکھا ہے اس کے بعد کسی حسن سے متاثر نہیں ہے. ان کے سامنے ان کے نبی کا حسن ہے, بس صرف ان سے متاثر ہے. مسلمانوں اپنے نبی کے سچے عاشق بنو گے صحابہ کی طرح, تب خدا کی قسم ایمان کی مٹھاس نصیب ہوگی. اور اگر ماحول والے مسلمانوں کسی ہال میں گئے کھڑے ہو کے کھانا کھلایا جا رہا ہے تو حضرت بھی کھڑے ہو کے کھا رہے ہوتے ہیں, کہ اتنی تو ٹھیک نہیں ہے کہ اپنی پلیٹ میں سالن لے کر کئی کرسی پہ جا کے بیٹھ کے کھا لے. اول تو ایسی جگہوں پہ غیرت کا تقاضا ہے کہ انسان باہر نکل جائے, اگر نہیں تو کم از کم اتنا تو کرو. تو حضرت عبیسہ کے ہاتھ سے گرنے والا گرا, سب نے یوں غور سے دیکھا, اب کیا کریں گے, اب سب کی نظریں حضرت عبیسہ کی طرف. ارے وہ بھی صحابی رسول تھے, نوالے کو ایسے اٹھایا کہ سارے دیکھیں بغیر ہچکچاہٹ کے, بغیر کسی احساس و کمتری میں مبتلا ہونے کے. یوں نوالا اٹھایا اور بڑے پیار سے منہ میں رکھا اور ایک جملہ فرمایا, اترک سنت حبیبی لہا الا الحماقا, ان بیوقوفوں کی وجہ سے اپنے محبوب کی سنت چھوڑ دوں. بتاؤ جتنے تھے سب وہیں کے وہیں رہ گئے. یہ ہیں وہ کامیاب لوگ اور یہ ہے ان کی کامیابی کی وجہ, کہ وہ صرف اپنے نبی کی کلچر اور ثقافت سے متاثر تھے. اس لیے اللہ پاک نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی برکت سے ایسا سکون رکھا ہے کہ وہ سکون بادشاہوں کو بھی نہیں ملتا. تو اس دین میں جو مزہ ہے وہ کہیں بھی نہیں ملتا. میرا تعلق جس جماعت اور جس طبقے سے ہے, 2,500 کے قریب سے کراچی میں ان کے شہدا ہیں. کتنے ساتھی گرفتار ہیں, کتنے مقدمے, کتنے پریشان ہیں اس طور پر کہ ان کے اوپر اتجارے کرتی ہیں, لیکن وہ پریشانی ان کی گھر والوں کی ہے, ان کی نہیں. اتنے حالات کے باوجود بھی آپ کبھی دیکھیں ہماری جب روکنیت کی سلسلہ چلتا ہے اتنے لوگ آتے ہیں, ہم تو کہتے ہیں یار آپ لوگوں کو گھر والے عزیز نہیں, آپ لوگوں کو بیوی بچے عزیز نہیں, پریشان نہیں ہوتے ہو, ٹینشن میں نہیں آتے ہو. میں نے کہا دیکھو ایک دیہاتی جس نے کبھی سیخ بوٹی نہ کھائی ہو, پیاز اور روٹی پہ گزارا کرتا ہے, چٹنی پہ دو روٹی کھاتا ہے, کبھی اس نے سیخ بوٹی دیکھی نہیں, وہ کبھی آپ کے بمپ روڈ پہ آ جائے اور سیخ بوٹی والے کی دکان پہ دیکھے کہ سیخ لگی ہوئی ہے, بوٹیاں سیخ پہ لگی ہوئی ہیں, گرم گرم ہے, ہاتھ لگا رہا ہے ایک آدمی اور اس کو سو سو کر کے نکال رہا ہے, منہ میں رکھ رہا ہے, مرچیں بھی لگ رہی ہیں, پسینے بھی آ رہے ہیں, آنسو بھی نکل رہے ہیں, سو سو بھی کر رہا ہے, سی سی بھی کر رہا ہے, پھر دوسری بوٹی نکالتا ہے, ہاتھ بھی جل رہا ہے لیکن بڑی مشکل سے نکال نکال کے پھر منہ میں رکھتا ہے اور پھر سو سو بھی کر رہا ہے. جس نے کبھی کھایا نہیں وہ دیکھے گا بےچارا کتنی تکلیف میں, یار کتنی پریشانی میں بےچارا, دیکھو نا کتنی اذیت میں, وہ پارے میں پتن اس چکر میں پڑ گیا, کن چکروں میں پڑ گیا, کوئی دال کھا لیتا, کوئی ساگ کھا لیتا, کوئی پیاس سے اتنا بےچارا تکلیف میں کھا رہا ہے. اللہ پاک اس کے حال پر رحم کرے, کتنا پریشان ہے, اس کی زندگی کی اتنی پریشانی والی ہے. ارے تو اس پینڈو کو کیا پتا ہے اس سی سی میں مزہ کتنا ہے, اس سی سی میں لذت کتنی ہے, یہ جو گرم گرم ہاتھ لگ رہا ہے اس گرمائش میں مزہ کتنا ہے. یہ تو اس پینڈو کو بلاؤ برا برا
روٹی نکال کے اس کے منہ میں رکھو, پھر اسے پتا چلے گا اس سوسو میں مزہ کتنا تھا, اس سی سی میں لذت کتنی تھی. جو ہم لوگوں کو دور سے دیکھتے ہیں نا, یار بیچارے بڑے پریشان ہیں, یقین کرو دیکھو نا حملوں کا خطرہ ہے ان کے اوپر, کیا ہے کیا پتنی, کیا مصیبت ہے, کیا پریشانی ہے, بیچارے اللہ ان کے حال پر رحم کرے. لیکن تو تم آ کے دیکھو دشمنوں کو ایسے آبے دل دیا, دوستوں کو اپنا درد دل دیا, تو ان کو چاہل پہ بھی تو یا نہیں ملی, ہم کو طوفان میں بھی ساحل ملا. طوفانوں میں بھی ساحل کے مزے لوٹ رہے ہوتے ہیں. حالات تو ہے, یہ سچ ہے کہ خطرہ اغیار بہت ہے, پر کیا کریں صحابہ سے پیار بہت ہے. تو یہ جو لوگ دور سے دیکھتے ہیں ایسے عظیمت والے کاموں والوں کو کتنے بڑے پریشان ہیں, لیکن جو لوگ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو اسوہ حسنہ بنا چکے ہوں, انہیں معلوم ہے عشق نہیں آسان, بس اتنا سمجھ لو آگ کا دریا ہے اور تیر کے جانا ہے. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین جو متاثر تھے, تو سکھ اور سکھ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات سے متاثر تھے, اسی لیے اللہ پاک نے انہیں کامیاب کیا. تو ہم بھی اپنے روز مرہ کی زندگیوں میں, سونے میں, کھانے پینے میں, نصیب و برکات میں, اٹھنے بیٹھنے میں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنائے. پھر دیکھیں اس دنیا کے اندر اللہ پاک لذت کتنی دیں گے, اور آپ کہیں گے کہ میں جو رہنے کو تو گویا اسی دنیا میں رہتا ہوں, پر وہ اور ہی جہاں ہے جہاں میں رہتا ہوں. حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین جن کو اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت اور دین اور سنتوں پر عمل کرنے کی برکت سے پوری دنیا کا فاتح بنایا, اور پھر ان کو اس امت کے لیے معیار اور کسوٹی اور پیمانہ بنایا, اور صحابہ کسوٹی بنے, اور سنت میں جو اللہ کی طرف سے عزت ملتی ہے وہ اپنے بنائے ہوئے طریقے میں نہیں ملتی. اور ساتھ میں یہ بھی بتاتا جاؤں کہ سنت کیسے کس عمل کو ہے. دیکھیں اللہ کے نبی کے پاس عمل وہ ہیں جو پھر نبی کا ساتھ ہے, وہ امت نے نہیں کرنے, وہ نبی کی خصوصیت ہے. آپ اسے حدیث تو کہہ سکتے ہیں, خصوصیت نبی کی تو کہہ سکتے ہیں, سنت اس عمل کو کہتے ہیں کہ نبی نے ایک کام کیا اور اس کے بعد اس کام کو صحابہ نے بھی کیا, اب یہ امت کے لیے سنت ہے. اور اگر نبی نے ایک کام کیا اور صحابہ نے وہ کام نہیں کیا, سمجھ لو یہ نبی کی خصوصیت ہے, یہ امت کو کرنے کی اجازت نہیں ہے. مثلا 11 نکاح ایک وقت میں یہ نبی کر سکتے ہیں, لیکن صحابہ میں سے اگر کسی نے زیادہ سے زیادہ کیے تو ایک وقت میں کتنے کیے, 4. اب امت کے لیے زیادہ سے زیادہ کتنے نکاح سنت ہو گئے. نبی کا سونے سے وضو نہیں ٹوٹتا تھا, نبی فرماتے ہیں میری آنکھیں سوتی ہیں میرا دل جاگتا رہتا ہے. نبی کا سونے سے وضو نہیں ٹوٹتا, لیکن صحابہ سو کے اٹھتے تو جا کر وضو کرتے. اب امت کے لیے یہ سنت ہے. اللہ کے نبی پر تہجد فرض تھی, ہم پر تہجد فرض نہیں ہے, اس لیے کہ صحابہ پر تہجد فرض, صحابہ امت اور نبی کو ملانے کے لیے بیچ میں ایک واسطہ اور ایک پل, ایک ذریعہ ہے. مثلا اللہ کے نبی نے, اللہ نے بتایا کہ دو قبروں پہ عذاب ہو رہا تھا, تو ایک تو پیشاب کی چھینکوں سے نہ بچنے کی وجہ سے, ایک تو چغل خوری کی وجہ سے, تو اللہ کے نبی نے وہاں پر ٹہنیاں گاڑ دی. اب اس چیز کو صحابہ نے دیکھا, صحابہ نے روایت بھی کیا کہ اللہ کے نبی نے یوں کیا, اور خود کبھی کسی صحابی نے یہ عمل نہیں کیا. پتا چلا یہ نبی کی خصوصیت امت کے لیے سنت نہیں ہے, اس لیے نبی نے ایک عمل کیا اور اس کام کو صحابہ نے بھی کیا ہو, اب یہ امت کے لیے سنت بنتا ہے. اور ایک کام نبی نے
کیا صحابہ نے نہیں کیا وہ امت کے لیے نہیں ہے بلکہ وہ کس کی خصوصیت ہے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس لیے ہم نے کلمہ بھی جو پڑھا ہے کلمہ صحابہ ہے, کیونکہ نبی جو کلمہ پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں میں اللہ کا رسول ہوں, اور صحابہ یہ کلمہ پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور اللہ نے جتنا دین دیا اور دین دے کے کہا الیوم اکملت لکم دینکم, صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کیا, اے نبی کے ساتھیوں میں نے تمہارا دین مکمل کیا. اس لیے آج بہت سی جگہوں پر سنت کے مقابلے میں بدعات آ گئی ہیں. دیکھو ایک عمل آپ کو جتنا اچھا نظر آتا ہو لیکن وہ نبی کی سنت نہیں ہے, چاہے اس میں جتنا حسن ہو وہ سنت نہیں ہو سکتا. اس لیے ہمارے معاشرے میں آج کل یہ بیماری پھیل رہی ہے, کوئی بھی دین میں نئی بات آتی ہے اور کہتے ہیں ہم نے کون سا برا کر لیا, کون سی غلطی ہو گئی, اللہ کا نام ہی تو لے رہے ہیں, اللہ کا نام بھی اس وقت قابل قبول ہوگا کہ جب اس پر میرے نبی کی سنت کی مہر ہوگی. اور نبی بسم اللہ الرحمن الرحیم کتنا بڑا عمل ہے, پڑھے ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ کا ہوا بتر, جو کام بسم اللہ کے بغیر نبی فرماتے ہیں وہ دم کٹا رہتا ہے, اس میں برکت نہیں رہتی. اب بسم اللہ کتنا بڑا عمل ہے, قرآن کریم کی 114 سورتیں 113 سورتوں سے پہلے پڑھتے ہیں لیکن ایک سورت ایسی ہے جس سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتے. کون سی سورت ہے؟ سورہ توبہ. اب اگر کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو پھر برات و من اللہ سے شروع کرے آپ اس کو منع کریں گے یا نہیں؟ بولو یار ایسا نہیں کرو. وہ کہے گا دے دو جی اور مجھے بسم اللہ دے دو, کبھی اللہ کو نہیں مانتا. آج تو اسی طرح پڑھا گے اس کا دے دو, درود کو نہیں مانتا, مجھے اس سے منع کرتا. تو اس سے کون منع کرتا ہے, بسم اللہ کو کون منع کر رہا ہے؟ لیکن اس جگہ پر بسم اللہ میرے نبی نے نہیں پڑھی ہے. اب یہاں پر نہ پڑھنا سنت ہے. کسی جگہ کوئی کام نبی نے کیا اس جگہ کرنا سنت, اگر کسی جگہ وہ کام نہیں کیا اس جگہ نہ کرنا, یہ بھی پیغمبر کی سنت. اور 113 سورتوں سے پہلے بسم اللہ ہے, سورت توبہ سے پہلے نہیں ہے. اب اگر کوئی بے وقوف یہ کہے کہ میں تو پڑھوں گا, کون سا گناہ کر لیا, بسم اللہ ہی تھے, اللہ کا نام ہی تھے, آپ کہیں گے یہ بسم اللہ بھی اس وقت قبول ہوگی کہ جب میرے نبی کی سنت کے مطابق ہوگی. نفل پڑھنا کتنی بڑی عبادت ہے, لیکن یہ علماء بیٹھے ان سے پوچھ لیں عید والے دن عید کی نماز سے پہلے آپ گھر میں اور عیدگاہ یا مسجد میں کہیں بھی نفل نہیں پڑھ سکتے. ایک آدمی شراب کا بڑا پابند ہے, اب عید کی نماز مثال کے طور پہ 8 بجے, شراب کا ٹائم 7 بجے شروع ہو گیا, اب یہ عیدگاہ میں بیٹھا ہے, مسجد میں بیٹھا ہے یا گھر میں بیٹھا ہے, نماز شراب کی بھی نہیں پڑھ سکتا عید والے دن, عید کی نماز سے پہلے. اب مجھے بتاؤ, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو دیکھا عیدگاہ میں عید کی نماز سے پہلے نفل پڑھ رہا تھا, اس کو اس کی قمیض سے پکڑ کے غصے سے نماز نہیں بٹھا, بیٹھ جا. میں نے ساری زندگی اپنے نبی کو عید کی نماز سے پہلے نفل پڑھتے نہیں دیکھا, تم کون ہوتے ہو نفل پڑھنے والے؟ اب بتاؤ آج کا کوئی ایسا دیکھو کہ نفل سے منع کرتے, اللہ کا نام لینے سے منع کرتے. یہ تو صرف لوگوں کو بیوقوف بنانے کا ایک طریقہ ہے کہ ہم دین سے نئی نئی چیزیں کرتے جائیں اور یوں لوگوں کو تیز دلاتے جائیں. علماء اہل سنت کسی بھی تیز سے متاثر نہیں ہوں گے, وہ انشاءاللہ رضی اپنے نبی کی سنتوں کا پرچار کریں گے. یہ نفل کتنی بڑی عبادت ہے لیکن اس جگہ نہیں کر سکتا. اب آپ بتائیں مجھے اذان لا الہ الا اللہ پہ آگے ختم ہوتی ہے, کل اگر مؤذن شروع کر دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, آپ لوگ سب آؤ گے مؤذن صاحب کو پکڑو گے یا نہیں؟ اگر وہ یہ کہنا شروع کر دے میں نے کون سے جرم کیا, محمد رسول اللہ سے تو اضافہ کیا, آپ کہیں گے نہیں ایک حد ہے. آپ نے بھی عید میں درزی سے کپڑے سلوائے ہوں گے, آپ نے درزی سے کہا دیکھو یار میری آپ کی اتنی لمبی ہو, اچھا قمیض جو ہے نا اتنی ہونی چاہیے, اچھا دامن جو ہے نا وہ اتنا ہونا چاہیے, زیادہ نہیں کھلا نہیں ہونا چاہیے. اب 6 میٹر میں آپ کا کپڑا بنتا ہے, غلطی سے آپ نے 7 میٹر دے دیا, وہ درزی بڑا صوفی
وہ یہ کہے یار دیکھو میں گناہگار تو ہوں، میں تو اپنے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہوں، جنت حاصل کرنا چاہتا ہوں، بیچارے کا کپڑا بچ رہا ہے، میں تو اور گردیوں کی طرح چوری نہیں کروں گا، میں تو اس کا کپڑا اسی پہ لگاؤں گا، کہ میں تو اس نے کہا تھا یہاں تک وہ نہیں کہہ رہی آتی، میں اس کی بڑی انگلی کی ناخن تک کر دیتا ہوں، اس نے کہا تھا اتنی لمبی ہونی چاہیے، اب کپڑا بچ رہا ہے جی، میں اس کو کیا کرتا ہوں گھٹنوں تک لے جاتا ہوں، اچھا اس نے کہا تھا کہ فٹنگ اتنی ہونی چاہیے، لیکن چلو تھوڑا بچ رہا ہے تو بےچارے کا کپڑا ضائع ہو جائے گا، میں چوری تو نہیں کروں گا، اللہ پاک میرے سے راضی ہو جائے گا، میں چنا کے اتنی لمبی کر دیتا ہوں، اگر چاند رات کو آپ جائیں اور جا کر آپ اپنا کپڑے لیں اور دیکھیں، آپ کہیں گے میرے سیے عالم چلنا کے سیے پینے، میں نے آپ کو کمیز سینے کا کہا تھا، اپنے مسجد کے امام صاحب کو جبہ سینے کا کمیز کہا تھا، یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ اس کی دیکھو نیت صاف درجی کی، ارادہ صاف، جنت کی حصول کے لیے کیا ہے سب کچھ، لیکن اس کی یہ ساری نیتیں صاف سب کچھ صاف ہونے کے باوجود اس کا یہ عمل صحیح ہے؟ آپ نے اپنی حدود بتائی، یہاں سے آپ پہلے درجی کو جو میں نے حدود بتائی تھی آگے کیوں بڑھے، میری عید خراب کر دی، جو حد میں نے بتائی تھی اس سے لمبی کیوں کی، لڑو گے کوئی عذر قبول نہیں ہوگا، جب تیری کام کرتا حد سے درجی دو انچ آگے بڑھے تجھے برداشت نہیں، اللہ اس کے رسول نے جو حدیں قائم کی ہیں اس سے خدا کی قسم ہے کہ انچ آگے بڑھو گے اللہ اس کے رسول کو بھی پتہ نہیں ہے، وہ بھی برداشت نہیں کرے گا، جبھی قرآن کریم میں اللہ نے صاف کہا عاملۃ ناصبۃ تسلا نارن حامیہ عاملۃ ناصبۃ، یہ آیت جب میں کبھی پڑھتا ہوں سنتا ہوں میرے رونگٹے کھڑے ہونے لگتے ہیں، عاملۃ ناصبۃ، اللہ کہتے ہیں قیامت میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے جنہوں نے دنیا میں مجھے راضی کرنے کے لیے اتنی محنت کی ہوگی، جنت کے لیے اتنی محنت کی ہوگی، اتنے ریاضات و مجاہدے کیے ہوں گے، جیسے مزدور مزدوری کر کے شام کو آتا ہے تو اس کے جسم سے تھکاوٹ نظر آتی ہے کہ پورا دن اس نے محنت کی ہے، اللہ کہتے ہیں قیامت میں کچھ ایسے آئیں گے مجھے دنیا میں راضی کر کے کہ قیامت میں تھکاوٹ کے اثرات ان کے جسم پہ نظر آ رہے ہوں گے، لیکن اس کے باوجود تسلا نارن حامیہ بھڑکتی ہوئی آگ میں ڈالا جائے گا، تسقا من عین حامیہ کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا، لیس لہم طعام الا من ضریع، کڑوے پھل کے علاوہ کوئی کھانا نہیں ملے گا، لا یسمن ولا یغنی من جوع، جو اس کی بھوک بھی نہیں مٹائے گا، جو اس کو مستغنی بھی نہیں کرے گا، کہا جائے گا اللہ اتنا تجھے محنت کی راضی کرنے کے لیے اور پھر یہ نتیجہ جہنم کیوں، کہا جائے گا اس نے جو کچھ کیا اپنے طریقے کے مطابق، میں نے تو کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، میں نے تو نبی کو اسوہ حسنہ دیا تھا، اس لیے یہ قابل قبول نہیں ہے، اس لیے یہ بات یاد رکھیں ایک عمل آپ کو جتنا اچھا لگ رہا ہو لیکن اس عمل میں میرے نبی کی سنت کی مہر نہ ہو وہ عمل اللہ کے یہاں قابل قبول، اور میں نے سنت کی تعریف میں یہ چیز بتائیے کہ نبی کا ایک عمل صحابہ نے کیا وہ امت کے لیے کیا بن جائے گا، کیا بن جائے گا، سنت بنے گا، صحابہ نے کیا ہے، اب دیکھیں اللہ کے نبی نے ناک میں پانی ڈالا وضو کرتے ہوئے، صحابہ نے یہ عمل کیا، آج ہر ایک کہتا ہے ناک میں پانی ڈالنا سنت ہے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر پہ کنگا کیا، صحابہ نے بھی یہ دیکھ کے کیا، اب ہر ایک کہتا ہے جی سر پہ دائیں طرف سے کنگا شروع کرنا یہ نبی کی سنت ہے، تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ہمارے لیے معیار اور عزت ہوتی ہیں، اور یہ بھی سن لیں کہ نبی سے صحابہ جتنی محبت کوئی نہیں کر سکتا، آج ہم جناب جتنا بن جائے اور یہ کہیں گے ہم تو اس لیے کر رہے ہیں نبی کی محبت میں، صحابہ سے بڑا کہ کوئی نہیں، حضرت بلال رضی اللہ عنہ نبی کے دور کے مؤذن، ان سے بڑا کہ کوئی ہے، حضرت ابو معذورہ رضی اللہ عنہ نبی کے دور کے دوسرے مؤذن، اتنے بڑے عاشق ابو معذورہ عورتوں کی طرح لمبے لمبے گھٹنوں تک بال ہو گئے، کسی نے کہا ابو معذورہ بال کیوں نہیں کٹاتے ہو، کہنے لگے کیسے کٹاؤں، ایک دفعہ پیار سے میرے نبی نے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا تھا، جب سے میرے نبی کا ہاتھ میرے بالوں پہ آیا ہے میں نے آج تک بال نہیں کٹایا، اتنی نبی سے محبت، عبداللہ بن عمر مکتوم رضی اللہ عنہ نبی کے دور کے تیسرے موسم
نابینا تھے، لیکن جب آتے تھے نبی اپنی چادر مبارک ان کے لیے بچھا دیتے تھے کہ اس کی وجہ سے مجھ سے ابس ابس اللہ نازل ہوئی. یہ نبی سے محبت کرنے والی جماعت صحابہ کی، ہم جتنا کچھ کر لیں ہم ان کی طرح محبت نہیں کر سکتے. جیسے ایک واقعہ میں اکثر جگہ سناتا ہوں، آج ہمارے دل میں بھی یہ خیال آتا ہے نا کبھی کبھی کہ یار کاش ہم بھی نبی کے دور میں ہوتے تو یار بڑا مزہ آتا، نبی کو دیکھتے، پاؤں دباتے، خدمت کرتے، پانی پلاتے، ہر ایک کے دل میں خیال آتا ہے. لیکن یہ تو اللہ کو پتا ہے کہ کس کو کس دور میں پیدا کرنا تھا. جو ایمان ہمیں فجر کی نماز میں نہیں اٹھاتا وہ ہمیں بدر میں لے جاتا. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان ہمیں دکان کا شٹر بند نہیں کرواتا، وہ ایمان ہمیں پکی ہوئی کھجوریں چھڑوا کر تبوک میں لے جاتا. پکی ہوئی کھجوریں، پکی ہوئی کھجوروں کا زمانہ ہے، سیزن کا زمانہ ہے. سیزن کے زمانے میں نبی نے فرمایا چلنا ہے. گھر کی مستورات بھی ایسی، عورتوں کا بھی یہ حال اپنے شوہروں کو کہتی، بالکل کھجوروں کو توڑے جاؤ، رزق کی پرواہ نہ کرنا، رزاق کو حاصل کرو، رزق تو تمہارے قدموں میں آئے گا. تو اس طرح کی عورتیں تھیں جن کو نبی سے محبت تھی. جبھی تو دو سال کے بچے کو ایک عورت لائی، اللہ کے نبی آپ جہاد میں جا رہے ہیں، میرے بیٹے کو بھی لے جانا. یہ دو سال کا بچہ کیا جہاد کرے گا، اس طرح لڑے گا؟ اللہ کے نبی میرے لڑنے کے لیے تھوڑی دی ہے، میں نے اس لیے دیا ہے کوئی دشمن آپ کی طرف تیر برسائے میرے بچے کے سینے کو سامنے کرنا، میرا بچہ چھنی ہو میرا نبی بچ جائے، یہ مجھے منظور ہے. ایسی اس زمانے کی مستورات. اور یہ نہیں ہے کہ آج ناپید، آج بھی ہیں، آج بھی ایسی ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو دین کے لیے وقف کر دیا کہ یہ آپ دین کے لیے وقف ہیں. اور پھر ایسی ہی عورت کو اللہ رب العزت قیامت کے دن اپنی آواز میں قرآن سنائیں گے. اتنا آسان نہیں ہے. بہرحال سب کچھ تھوڑا ہے صحابہ نے. آج ہم کہتے ہیں ہم بھی نبی کے دور میں ہوتے. ایک بزرگ اکثر اپنے دوستوں میں بیٹھ کے کہتے تھے یار کاش میں بھی نبی کے دور میں ہوتا کتنا اچھا تھا. اکثر اپنے دوستوں میں بیٹھ کے کہتے. ایک دن اللہ نے اس بزرگ کو خواب دکھایا کہ تمہیں کیوں نہیں پیدا کیا اس دور میں. وہ بزرگ کہتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا ایک ہائی ایسٹ ٹائپ کی گاڑی چلا رہے ہیں. وہ بزرگ کہتے ہیں میں ہائی ایسٹ ٹائپ کی ایک گاڑی چلا رہا ہوں، فرنٹ سیٹ تو میرے ساتھ نبی بیٹھے اور پچھلی سیٹوں میں صحابہ بیٹھے ہیں، اور خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ گاڑی کی بریک فیل ہوتے ہوئے مجھے محسوس ہوئی. میں نے دیکھا گاڑی کی بریک فیل ہو رہی ہے. اب پریشان ہو گیا کہ اب کیا ہوگا، کہیں جہاں پہ گاڑی چھکے نہ، نبی کا ایکسیڈنٹ نہ ہو، نبی کو زخم نہ ہو. وہ بزرگ کہتے میں اتنا پریشان کہ اب کیا کروں. پھر میرے ذہن میں تدبیر آئی کہ چلتی گاڑی سے چھلانگ لگاؤں اور چکے سے پتھر اینٹ بلاک جو نظر آئے اٹھاؤں، بھاگتا بجاؤں، گاڑی کے ٹائر کے نیچے رکھوں، گاڑی رک جائے، جام ہو جائے، نبی کو تکلیف نہ ہو. وہ کہتے ہیں میں نے چلتی گاڑی سے چھلانگ لگائی، پتھر میں نے اٹھایا اور اٹھا کر گاڑی کی طرف مڑا تو دیکھ کے حیران ہوا، میں پتھر لینے گیا تھا، صحابہ گردنوں سے ٹائر روڈ کے لیٹے ہوئے تھے، ٹائر کے نیچے صحابہ کی گردنیں. وہ کہتے بس میں اسی وقت سمجھ لیا کہ مجھے کیوں نہیں پیدا کیا اس دور میں، ان کو کیوں پیدا کیا. ہم تو اپنے کو بچاتے ہوئے نبی کو بچا رہے ہیں اور صحابہ اپنے کو مٹاتے ہوئے نبی کو بچا رہے ہیں. ایسی محبت. نبی تو صحابی رسول کو تیر لگا، گھائل ہو کے گرے، اللہ کے نبی اسے پینے کے پاؤں مبارک لٹکائے ہوئے بیٹھے تھے. صحابی کی نظر نبی کے قدموں پہ پڑی، تمنا ہوئی کہ میں جان نبی کے قدموں میں دوں. اللہ سے کہتے ہیں یا اللہ مجھے بیوی بچوں کا دیدار نہیں چاہیے، مجھے دنیا کی کوئی دولت نہیں چاہیے، اور میں زندگی کی بیوی کی نہیں مانتا، اتنی مہلت دے کہ میری جان نبی کے قدموں میں نکلے. اپنے آپ کو گھسیٹتے گھسیٹتے آخر نبی کے قدموں تک پہنچے اور اپنا چہرہ نبی کی تلیوں پہ مار مار کے یہ کہتے ہوئے، شاید جس کو اپنے انداز میں بیان کرتا ہے، یہ کہتے ہوئے جان دے دی کہ تیری معراج کہ تو لوح قلم تک پہنچا، میری معراج نے محمد کے قدم تک پہنچا صلی اللہ علیہ وسلم. ایسی محبت ان لوگوں کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے. اس لیے میرے دوستو یہ وہ امت کا طبقہ ہے جنہیں صحابہ کہا جاتا ہے، جنہوں نے نبی تک تیر پہنچنے نہیں دیا،
تو پھر ان کا بھی ہم پر یہ حق ہے کہ ہم ان پر کوئی تنقید پہنچنے نہیں دیں گے، ہم ان تک کوئی تنقید انشاءاللہ پہنچنے نہیں دیں گے. جنہوں نے نبی کو پتھر تک لگنے نہیں دیا، ہم انشاءاللہ انہیں گالی تک لگنے نہیں دیں گے. انہوں نے اپنا سب کچھ نبی پہ وار کر دیا، ہم بھی اپنا سب کچھ ان پر نکلنے کا جذبہ بنائیں. اور سنیں، جن لوگوں کے ساتھ جنمین ہوتے ہیں، دشمن جب حملہ کرتا ہے ہدف پر تو پہلے جنمینوں کو نشانہ بناتا ہے، پھر ہدف کو نشانہ بناتا ہے، جبکہ مقصود جنمین نہیں ہوتے، مقصود اصل ہدف ہوتا ہے. جنمینوں کو راستے سے ہٹانے کے لیے سب کچھ کیا جاتا ہے. صحابہ نبی کے جنمین ہیں، چوکیدار ہیں، پہرے دار ہیں. جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر یہ تیر چلا رہے ہیں تنقید کے، گالیوں کے، تبرے کے، وہ آپ جانتے نہیں ہیں. در حقیقت وہ ان کی عزت کو مجروح کر کے استاد کی عزت مجروح کرنا چاہتے ہیں، ان پر اٹیک کر کے نبی تک پہنچنا چاہتے ہیں، شاگردوں کو ناکام بتا کر استاد کی ناکامی ظاہر کرنا چاہتے ہیں. تو استاد نے محنت ہی نہیں کی، کیسے شاگرد تیار ہو؟ تو پھر کیا خیال ہے، وہ نبی کے جنمین، ہم ان کے جنمین بن کے نبی کی جنمینی مضبوط کریں یا نہ؟ وہ نبی کے چوکیدار، ہم ان کے چوکیدار بن کے نبی کی چوکیداری کا حصار مضبوط کریں یا نہ؟ وہ نبی کے پہرے دار، ہم ان کے پہرے دار بن کے نبی کی پہرے داری کا حصار مضبوط کریں یا نہ کریں؟ یہی ہماری دعوت ہے جس پر ہم نے آج کئی جانیں قربان کی ہے. ایک ایک گھر سے چار چار بھائیوں کے، سبھی بھائیوں کے جنازے اٹھے ہیں. ماؤں کے ہم نے حوصلے دیکھے ہیں، والدین کے الحمدللہ ہم نے حوصلے دیکھے ہیں، اور ہم نے اپنے شہداء کی قبروں سے خوشبوئیں سنی ہیں. ہمارے صحابہ کے لیے جو کٹے ہیں، انہوں نے تو ہمارے مسلک کی بھی حمایت کر دی کہ یہ علماء دیوبند والا مسلک ٹھیک ہے، کہ ان کی قبروں سے بھی خوشبوئیں آ رہی ہیں، خوشبوئیں آ رہی ہیں. میں جس مسجد میں امام و خطیب، وہاں کے خطیب مولانا عبدالغفور ندیم شہید، آٹھ دن تک ان کی قبر سے خوشبو آتی ہے. چار پانچ مہینے بعد ان کی شہادت کے میں نے عید کی نماز پڑھائی، عید کی نماز کے بعد ان کی قبر کے پاس آیا، دوبارہ خوشبو شروع ہو گئی. ابھی آخر ہونے سے ایک مقتدی نے بتایا، اوپر تراویح ہو رہی ہے چھت پہ، ان کی قبروں سے خوشبو کے فوارے اور خود کے اوپر خوشبو جا رہی ہے. اللہ علی شیر حیدری رحمت اللہ علیہ کی قبر سے خوشبو آئی، ہمارے مولانا گوتم سوما جلی رحمۃ اللہ کی قبر سے خوشبو آئی، محمد علی ماما کے جسم سے خوشبو آئی، ہمارے کئی شہداء کی قبروں سے الحمد للہ خوشبو آئی. ایک کہنے لگا ہمارے حضرت کے یہاں سے بھی آئی تھی. میں نے کہا کون سی آئی تھی؟ کہنے لگا چندیلی کی. میں نے کہا ماشاء اللہ چندیلی کی، یہ خوشبو ہی کوئی بکری ٹائپ کی ہوتی ہے، یہ خوشبو کسی عطار سے نہیں ملتی، عطار کے پاس نہیں ہوتی یہ خوشبو، یعنی عطر والے کے پاس. یہ تو نبی کی نسبت کی خوشبو ہے جو اللہ رب العزت نسبتوں کی وجہ سے عطا فرماتے ہیں. تو اب آپ کو چوائس کرنا ہے، رستہ خوشبو والا رستہ لینا ہے یا ادھر ادھر بھٹکنا ہے. اس لیے میں دوبارہ یہ کہتا ہوں کہ صحابہ کامیاب ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چل کر، ہم بھی ان کی سنتوں پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پہ چل کے کامیاب ہوں گے. اللہ رب العزت اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. انہی سنتوں کی ترویج کے لیے ہماری تبلیغی جماعت بھی گلی گلی کوچے کوچے گھومتی ہے. 23 تاریخ کو کراچی کا اجتماع بھی آ رہا ہے، آپ تمام حضرات اس میں بھی شرکت کریں. اللہ رب العزت اس اجتماع کو بھی پوری دنیا کی ہدایت کا ذریعہ بنائے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وعلى ذلك وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، سننے کو قبول فرما، غلطی کوتاہی کو معاف فرما. جو مسلمان بیمار ہیں صحت کلی عطا فرما. امت مسلمہ کے مرنے والوں کی قبروں کو نور سے منور فرما. ہمیں فقر سے اور فکر سے، محتاجگی سے محفوظ فرما. حرمین شریفین کی قبولیت والی زیارت نصیب فرما. مصر کے مسلمانوں کی مدد فرما. شام کے مسلمانوں کی مدد و نصرت اور حفاظت فرما.
یا رحم الرحمین، جو دین کے محافظ ان کی حفاظت فرما، جو دین کو مٹانا چاہتے ہیں ان کو فتحستی سے مٹا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جن بچوں بچیوں کے رشتوں کے مسئلے ہیں جوڑ کے رشتے عطا فرما، جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، ہمارے گھروں میں، کاروبار میں، علم میں، عمل میں، زندگی میں برکتیں عطا فرما، سستی، چاہلی، بزدلی، یا اللہ ان تمام برائیوں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جنتیوں کو اپنا دیدار کرائیں گے ہمیں نصیب فرما، آپ جنتیوں کو قرآن سنائیں گے ہمیں نصیب فرما، آپ جنتیوں کی دعوت کریں گے ہمیں نصیب فرما، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وعلی بارک وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین، والحمد للہ